السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ احباب ذی وقار، سامعین و سامعات، یہ دنیا عمل کی جگہ ہے۔ ہر انسان کو یہاں کچھ نہ کچھ کرنا ہوتا ہے، لیکن میں اور آپ اپنے آپ سے اگر یہ سوال پوچھیں کہ ایک انسان ہے آج کے شدید ترین موسم میں اور سخت گرمی میں سارا دن محنت کرے، مزدوری کرے، تغاری اٹھائے، خون پسینہ ایک کر دے، جب شام کو مزدوری ملنے کا وقت آئے تو اسے اس کا مالک مزدوری نہ دے، اس کے دل پہ کیا گزرے گی اور اس کی حالت کو دیکھ کے ہمارے دل میں کیا خیال آئے گا؟ دو ہی صورتیں ہیں، یا تو اس کے مالک نے زیادتی کی ہے کہ کام کروا لیا ہے، اجر نہیں دے رہا، مزدوری نہیں دے رہا، صلہ نہیں دے رہا، یا پھر یہ ہے کہ اس نے محنت اور مزدوری ویسے نہیں کی ہے جس طریقے سے اسے کرنے کا کہا گیا تھا۔ دنیا میں ہم جو بھی عمل کرتے ہیں اللہ نے اس کا صلہ رکھا ہے۔ جو محنت کرے گا اللہ اسے اس کا اجر دے گا، جو کاوش کرے گا اللہ اسے پھل لگائے گا، لیکن اللہ کے بارے میں یہ سوچنا کہ اللہ اپنے بندے پہ ظلم کرتے ہیں، اسے صلہ نہیں دیں گے، اجر نہیں دیں گے، تو یہ ایمان کے اور عقیدے کے منافی ہے۔ اللہ کسی کے اوپر ایک ذرے کے برابر بھی ظلم کرنے والے نہیں ہیں۔ جب رب لا یظلم مثقال ذرہ، ذرہ برابر بھی ظلم اور زیادتی نہیں کرتے، تو پھر معنی یہ ہے کہ اللہ کی طرف سے اجر ثابت ہے۔ ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر انشاءاللہ، اللہ نے اجر دینا ہے، اور اگر کسی کو اجر نہ ملا، ثواب نہ ملا، یا اس کے عمل کی ویلیو نہ پڑی، وزن نہ ہوا، تو پھر معنی کچھ اور ہے کہ مزدور نے، عامل نے، کام کرنے والے نے کام کرنے کا حق ویسے ادا نہیں کیا جو اسے کہا گیا تھا، یا اس میرٹ پہ نہیں کیا جو اس کے ذمے لگایا گیا تھا، یا اس نے اس معیار کو مد نظر نہیں رکھا جو کہ مشروط تھا کہ اگر کام اس میرٹ پہ، اس معیار پہ ہوگا تو ثواب، اجر اور اس کا اللہ تعالیٰ اسے پھل دیں گے، تو کمی بندے کے اندر کہیں سے آتی ہے۔ تو گفتگو کا پہلا نقطہ کہ یہ بات ذہن میں اچھی طرح بٹھا لیں کہ اللہ نے اعمال کا صلہ بھی رکھا ہے، اجر بھی رکھا ہے۔ یہی اسی ادارے سے ایک
पॉकेट साइज किताब छपी। उन्वान था कि अमल कीजिए अजर लीजिए। बेशुमार आमाल हैं कि अल्लाह ने और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके अजर बताए। मसलन आप और मैं वुजू करते हैं और अच्छी तरह करते हैं, कितना टाइम लगता होगा? वुजू किया, अच्छी तरह किया, और वुजू करने के बाद अल्लाह की तौहीद की गवाही दे दी और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की गवाही दे दी। इल्ला व फुतिहत लहू अबवाबुल जन्ना, अल्लाह ने इस अमल का सिला यह दिया है कि उसके लिए जन्नत के दरवाजे खोल दिए। ये अजर है और ये उसका वजन पड़ा है, उसकी कीमत पड़ी है, रेट लगा है। तो जब अल्लाह ताला ने इतना वजन रखा है, और इसी तरह हम देखते हैं कि आपने और मैंने सुन रखा है कि अगर बंदा जिंदगी में मुखलिस होके एक रात खड़ा हो जाए, क़याम करे, इबादत करे, खैरुम मिन अल्फ शहर, एक रात की कमाई का सिला यह है कि अल्लाह 1000 महीने, 1000 महीने का माना यह है कि 30,000 रातें, उतना सिला उसको एक रात में अल्लाह दे देते हैं। ये वजन कोई थोड़ा वजन नहीं है कि एक काम को आपके 30,000 गुना अजर दे दिया जाए। इबादत तो एक रात की है, लैलतुल कद्र की। वमा अदराका मा लैलतुल कद्र, लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर। 1000 महीना और एक महीने में 30 रातें, 30,000 के लगभग, और बल्कि उससे भी अच्छा और बेहतर ये उसको सिला मिला है, सवाब मिला है, अजर मिला है और वजन पड़ा है। लेकिन ये वाला जो अजर है, आमाल का अजर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहीं वजन बताया और कहीं बगैर हिसाब कहा है। अस्सौमु ली व अना उज्ज़ी बि, मैं रोजे का वजन कितना डालूंगा मैंने किसी फरिश्ते को भी नहीं बताया। क्या कमाल की रिवायत है और किस कदर अजीम खुशखबरी है और कितना जबरदस्त प्रोटोकॉल और सरप्राइज दिया गया है कि इसका सिला और अजर मैंने किरामन कातिबीन को, लिखने वालों को, तहरीर में लाने वालों को, और उनका वजन और वैल्यू और कदर मैंने उन्हें नहीं बताई। इस हद तक आमाल का अल्लाह ताला ने सिला देना है, और सिला इस नौइयत का होगा कि जो किसी कान ने कभी बसा औकात सुना भी नहीं, आंखों ने देखा भी नहीं, और इंसानी दिल के ऊपर उसका तसव्वुर और खटका भी नहीं आया होगा, जितना अल्लाह ने उसके बदले में उसे वजन डाल के वैल्यू दे देनी है और जन्नत अता कर देनी है। जन्नत सिला है, वजन है। जहां एक तरफ ये खुशखबरियां हैं, नवीद मुसर्रत है, और रमजान और रोजों का मुबारक माहौल है, अरबाब इंतजामिया ने जो सबसे पहला उन्वान इस बार सजाया, यकीनन ये हमें अपने गिरेबानों में झांकने के लिए, अपनी जात पे तवज्जो देने के लिए और अपने रवैये और किरदार को निखारने के लिए है, ना कि तानो तशनी के लिए। ये बात ज़हन में रखना कि स्टेज से रवैयों पे अगर बात होगी, ईमानियात पे बात होगी, इस्लामियात पे बात होगी, या मुआमलात पे कभी कोई डिस्कशन होगी, तो उसके पीछे सिर्फ एक ही टारगेट है कि हमारी इस्लाह हो जाए, हमारी बेहतरी हो जाए। अगर कहीं हमारा नुकसान होने चला है तो हमारी बचत हो जाए और हम फायदे में चले जाएं और उस नुकसान से निकल जाएं। ये नहीं
کہ جو ہمارا ایک قومی وتیرہ ہو چکا ہے کہ اپنی کوتاہیوں کو پس پشت ڈال کر ہر شخص کہہ رہا ہے زمانہ خراب ہے، تو ہمارا مقصد صرف زمانے کو خراب کہنا نہیں ہے، بلکہ اس کائنات میں پائی جانے والی اپنی کمی بیشیاں دور کرنی۔ تو اعمال کا وزن ہے، اللہ ڈالتے ہیں، لیکن اس بات کو بھی ذہن میں رکھیے جو ہماری گفتگو میں نیکسٹ بات ہے کہ یہ اجر اور یہ وزن مشروط ہے کسی چیز کے ساتھ۔ اگر وہ چیزیں ہیں تو وزن ہے، وگرنہ وزن نہیں ہے۔ حالانکہ اللہ نے کہا ہے والوزن یومئذ الحق، قیامت کا دن، مالک یوم الدین، تمہارا رب قیامت کے دن اجر دے گا، ثواب دے گا، سزا دے گا، جزا دے گا، جو کیا ہے اس کا صلہ دے گا۔ اگر اچھا ہے تو اچھا، برا ہے تو برا۔ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، وزن کتنا ہوگا؟ ہمارے ہاں بعض چیزیں اگنور کر دی جاتی ہیں، لیکن اللہ کا ترازو، اللہ کا میزان کیسا ہے؟ وزن کیسا ہوگا؟ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ، ایک ذرہ جو نظر بھی آئے یا نہ آئے، اس کے برابر بھی کوئی بھلائی کر کے آیا ہوگا تو اجر، وزن، ثواب، صلہ، مزدوری ملنے والی ہے۔ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، ایک ذرہ کے برابر بھی اگر کمی بیشی کر کے آیا، معیار اور میرٹ پہ پورا نہیں ہے، بھلائی شر میں تبدیل ہو جائے گی اور وہ شر اس کے منہ پہ مار دیا جائے گا اور اس کا نقصان اسے اٹھانا ہے۔ بھائیو، بڑا خوفناک مرحلہ ہے، انتہائی خوفناک مرحلہ ہے کہ بندہ دنیا میں محنت کرے، کمائی کرے، مزدوری کرے اور اس امید پہ کرے کہ مجھے ثواب ملے گا، رب راضی ہوگا، لیکن اللہ تعالی اس نیکی کو اس کے منہ پہ مار دیں، بے وزن کر دیں یا اس کے اوپر الٹ دیں۔ مثلا جمعے کے دن جو دوسری سورت ہم پڑھتے ہیں، اگر آپ اس پہ بھی غور کریں تو ہلا دینے والی بات ہے۔ اللہ فرماتے ہیں القارعہ، کیا آپ تک انکروچمنٹ کی خبریں نہیں پہنچی؟ ہم اس کا معنی کرتے ہیں کھڑکھڑا دینے والی، کھڑکھڑانے والی۔ ایک تو معنی یہ ہے جیسے زلزلہ آتا ہے، اذا زلزلت الارض زلزالہا، تو کھڑ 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 کی آواز ہوتی ہے اور ہر چیز تباہ و برباد کر دی جاتی ہے۔ ایک اس کا یہ معنی بھی ہے کہ جس طریقے سے مکان اور نقشے کے بغیر بنی ہوئی بلڈنگیں اور پلازے گرائے جاتے ہیں تو کھڑ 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 دھڑام سے وہ عمارتیں گرتی ہیں۔ اللہ کہتے ہیں القارعۃ مل قارعہ، یہ والی، اور حل اتاک حدیث الغاشیہ، یہ والی کہ جس چیز نے چاروں طرف سے گھیرا لینا ہے، جب انکروچمنٹ ہونے لگتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ آپ حیران ہوں گے، گھیرا ہوتا ہے، کور کر لیا جاتا ہے۔ حل اتاک حدیث الغاشیہ، وجوہ یومئذ خاشعہ، جن کی بلڈنگیں گرنے والی ہوتی ہیں ان کے دل دہلے ہوئے اور وہ سہمے ہوئے، چہروں کے رنگ اڑے ہوئے۔ وجوہ یومئذ خاشعہ عاملۃ ناصبہ، عمل کرنے والے لوگ، نیکیاں کرنے والے لوگ، قیام کرنے والے لوگ، آرام کو ترک کر دینے والے لوگ، یہ صیام رکھنے والے لوگ، یہ حج عمرہ کرنے والے لوگ، یہ چکر پہ چکر لگانے والے لوگ، یہ طواف کرنے والے لوگ، یہ عبادات کرنے والے لوگ، یہ منکے پہ منکے گرانے والے لوگ، یہ تسبیحات تمجیدات کرنے والے لوگ، یہ تکبیرات اور تحلیلات لانے والے لوگ، عاملۃ ناصبہ تصلی نارا حامیہ، ان کے اعمال بے وزن کر دیے گئے اور رزلٹ جو ہے وہ فیل نکلا اور انہیں اللہ کی ناراضگی مول لینی پڑی اور اس کا نتیجہ ہے کہ انہیں جہنم کی آگ میں جلنا پڑا۔ یہ عمل کتنے بے وزن ہو گئے بتایا، تسلا نارا حامیہ تسقی من عین آنیہ،
ساری زندگی کے اعمال انہیں پانی کا ایک ٹھنڈا اور میٹھا گھونٹ بھی نہیں دے سکے، اتنے بے وزن ہوئے، اتنی بے قدری۔ کیا آپ کو اور مجھے گوارا ہوگی کہ کمائیں، محنت کریں، مزدوریاں کریں، تغاریاں اٹھائیں، دھوپ میں کھڑے ہوں اور خون پسینہ ایک کر دیں اور بدلے میں ایک گلاس پانی تو دور کی بات ہے ایک گھونٹ بھی نہ ملے؟ تو اس کا من عین آنیہ، جو ملے تو جہنمیوں کی پیپ ملے اور وہ بھی ابلی ہوئی ملے، کھولی ہوئی ملے۔ لیس لہم طعام الا من ضریع۔ انسان حیوان نہیں ہے، جانور نہیں ہے، یہ درخت نہیں کھاتا، یہ پتے نہیں کھاتا، یہ کانٹے نہیں کھاتا، لیکن جب کھانا مانگے تو کھانے کے بدلے امید تو لگا کے گیا تھا کہ پہلی مہمان نوازی مچھلی سے ہوگی، امید کر کے گیا تھا کہ مجھے اللہ تعالی جنت کے پکوانوں میں سے اور کھانوں میں سے دیں گے، جو من چاہے گا وہ ملے گا، لیکن ملا کیا ہے؟ لیس لہم طعام الا من ضریع۔ کھانا بھی ملے گا تو چھتر تھوہر کا، کانٹے دار جھاڑی کا، جسے دنیا میں گدھا نہیں کھاتا، اونٹ نہیں کھاتا۔ لا یسمن ولا یغنی من جوع۔ عمل کتنے بے وزن ہو گئے کہ معاملہ اس کے سر الٹ دیا گیا، اور اللہ نے کھلے لفظوں میں کہہ بھی دیا اور وجہ بھی بتا دی۔ ہر جمعے سورہ کہف پڑھتے ہیں آپ لوگ، کیا یاد کروایا جاتا ہے؟ محبوب کل ان کو کہیے، بات کہنے کی ہے، بات سننے کی ہے، بات سنانے کی ہے، توجہ دلانے کی ہے، بات اعلان کی ہے۔ کل کہہ دیجئے، کل فرما دیجئے، کل اعلان کر دیجئے، کل ڈنکے کی چوٹ کہہ دیجئے، کل بات چھپانے کی نہیں ہے، کل یہ بات دبانے کی نہیں ہے، کل اعلانیہ کہیے، کل بول کے لب آزاد ہے تیرے۔ یہ پوری آزادی سے آج ان کو پیغام سنا دیجئے۔ هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا، کیا میں تمہیں ان لوگوں کی خبر نہ دوں، ان افراد کی خبر نہ دوں، ان امتیوں کا پتہ نہ دوں، ان لوگوں کا آپ کو حال نہ بتاؤں؟ قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا، جن کے اعمال خسارے میں چلے جائیں۔ اللہ نے اعمال کا اس بات کیا ہے لیکن نتیجہ خسارہ ہے۔ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ انہوں نے عمل نہیں کیے، عمل کیے ہیں، نیکیاں کی ہیں۔ قل هل ننبئکم، ہے کوئی پوچھنے والا، سننے والا؟ بڑے بڑے سوال کرتے ہو، رحمان سوال کر رہے ہیں، محبوب ان کو کہو کہ ہم تمہیں خبر نہ دیں ایسے افراد کی، ایسے گروہوں کی، ایسی جماعات کی، ایسے لوگوں کی، اور ایسے مرد، عورت، بچے، جوان، بوڑھے کہ جن کے اعمال خسارے میں چلے جائیں گے۔ ننبئکم بالاخسرین اعمالا، ہم جب نیکی کرتے ہیں نا، ہم نے نام رکھا ہے نیکی۔ میری نظر میں قرآن و حدیث کے کسی بھی لفظ کا یہ ترجمہ صریحاً ایسے نہیں ہوتا کہ جناب نیکی کی، ہم فوری ذہن بنا لیتے ہیں اس کا۔ نیکی تب تک نیکی ہوتی ہی نہیں جب تک کسی عمل کے اندر یہ چار شرطیں نہ پائی جائیں۔ پہلے نمبر پہ کہ وہ مومن ہو، اگر ایمان نہیں ہے تو سب بیکار ہے۔ کلمے کے بغیر، ایمان کے بغیر کیا ہوا عمل دنیا میں اس کی بلے بلے تو ہو سکتی ہے، فائدہ وقتی ہو سکتا ہے، لیکن اس کا پکا دائمی فائدہ اور وزن نہیں ڈلنے والا۔ حاتم تائی کو دیکھ لیں، کوئی تھوڑی سخاوت نہیں کر کے گیا، لیکن دنیا میں اس کا اسے صلہ مل چکا ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ ایمان کے بعد الاخلاص، کہ وہ کام کلمہ پڑھ کے بھی کرے تو صرف اللہ کے لیے کرے، لوجہ اللہ، اسے کسی اور کا مقصود بلے بلے داد دنیا کو دکھاوا یہ مقصود نہ ہو۔ اور تیسری شرط کہ اخلاص کرنے سے اخلاص نہیں ہوتا، بلکہ حقیقی معنوں میں اس میں نمود اس طرح کی ہو کہ نمود نہ ہو، نمائش نہ ہو، دکھاوا نہ ہو،
रिया ना हो और वो काम रिया से पाक हो, वगरना बड़े से बड़ा काम भी अल्लाह मुंह पे मार देते हैं। मन सल्ला युराई फकद अशरक, नमाज अल्लाह की तौहीद का ऐलान है, क़ियाम अल्लाह की तौहीद का ऐलान है, और रुकू अल्लाह की तौहीद का ऐलान है, सजदा अल्लाह की तौहीद का ऐलान है, और तशाहुद अल्लाह की तौहीद का ऐलान है। लेकिन अल्लाह क्या कह रहे हैं, महबूब इनको कहिए, क्या कहूं, मन सल्ला युराई फकद अशरक, जिसने नमाज में खुशू और खुजू मतलूब है इसलिए पैदा किया कि मुझे मेरे अब्बू देख लें, अम्मी देख लें, भाई देख लें, मौलाना साहब देख लें, मेरे हमसाए देख लें, मेरे ससुराल देख लें, ददियाल ननियाल देख लें, और लोगों को दिखाने के लिए मैं उसके क़याम रुकू सुजूद उनके अंदर जो है वो साइज लंबा कर दूं, या बड़ा गिड़गिड़ा के शक्ल रोने वाली बना के पढ़ूं। मन सल्ला युराई, कहा महबूब मेरी आप अपनी उम्मत को कहिए कि जिसने नमाज पढ़ी दिखावे के लिए, नमूद के लिए, नुमाइश के लिए, उसका वजन नहीं पड़ने वाला, वो बेवजन हो गया, फकद अशरका, वो मुशरिक हो चुका और गया। मन सामा युराई, जिसने रोजा रखा, रोजे का वजन बड़ा है, किसी फरिश्ते को भी पता नहीं इसका कितना वजन है, लेकिन मन सामा युराई फकद अशरक, अगर इखलास नहीं है, दिखावा आ गया, मेरिट पे पूरा नहीं उतरा, नमूद आ गई, नुमाइश आ गई, लोगों के लिए उसका इजहार आ गया, तो अल्लाह फरमाते हैं कि नहीं, महबूब इनको कह दीजिए, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्यु यूहा, महबूब मर्जियों से नहीं बोलते, बुलाने पे बोलते हैं। रब ने बुलाया, आप बोले और फरमाया कि जिसने रोजा दिखावे के लिए रखा वो शिरक कर चुका है। ये नहीं कहा कि वो शिरक करेगा, फकद अशरक, ताकीदी बात, फा ताकीब की है, कद ताकीद का है, अशरक का मादी का सीधा है, और ये तहकीकन हकीकी बात है कि उसका रोजा नहीं, वो शिरक की दलदल में फंस गई है, उसकी नमाज नहीं है, वो शिरक की दलदल में धंस चुका है। निकाल ले अपने आप को। अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल हल नुनब्बिउकुम बिल अक्सरीन आमाला अल्लज़ीना ज़ल्ल सअयुहुम फिल हयातिद दुनिया। अल्लाह कहते हैं उनके अमल मट्टी में मिल गए, दुनिया में उड़ गए, बेकार हो गए। आपने परिंदा पकड़ा है, उसे कैद नहीं कर किया, उड़ गया है। आप लाख दुनिया को कहे मैं शिकारी हूं, मैंने 1000 परिंदा पकड़ा है, पूछने वाले पूछेंगे है कहां? आपके ज्वार में वांडो है, जाल डालते हैं, अगर जाल मजबूत ना हो, पकड़ मजबूत ना हो, शिकार में आए हुए फंसे हुए जानवर भी निकल जाएं तो बेकार है। अमल बंदे को करने का अल्लाह ने जिंदगी में मौका दिया है, ये जिंदगी बराए बंदगी है। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। अल्लाह ने सिर्फ अमल नहीं मांगा, हुस्ने अमल मांगा है, हुस्ने सीरत मांगी है। तो हुस्ने अमल और हुस्ने सीरत के लिए जो पहली शर्त है कि आप ईमान के साथ, ये भी इखलास का हिस्सा है, और खालिसतन लिवजहिल्लाह, ये भी इखलास है, और तीसरी चीज के अदमे रिया, ये भी इखलास है, और चौथी शर्त कि वो काम महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत के मुताबिक हो। ये भी खुलूस नियत और खुलूस अमल है कि बंदा सुन्नत के साथ मुखलिस है। जो बंदा सुन्नत के साथ मुखलिस नहीं, लाख इखलास का इजहार करे, मैं बड़ा मुत्तकी, मैं बड़ा परहेजगार, मैं बड़ा नेक, हमारे सामने इसकी मिसाल मौजूद है। लेकिन पहले इस आयत को पढ़ लें। अल्लाह फरमाते हैं, अल्लज़ीना ज़ल्ल सअयुहुम फिल हयातिद दुनिया, बेकार चलेगी काविशें, नाकाम हो गए ये लोग, रिजल्ट में फेल हो गए, और दुनिया में ही उनका काम रह गया। आपका और मेरा अमल कोई भी हो, अच्छी तरह से नशीन कर लें, एक्सपोर्ट क्वालिटी का होना चाहिए, वो यहां नहीं रहना चाहिए। अगर यहां रह गया तो आप देखते हैं माशाल्लाह, मैं गुजरांवाला के बेशुमार यहां मसाने हैं, इंडस्ट्रीज हैं। मेरा फैसलाबाद कपड़े के अंदर नाम रखता है। यार वो कपड़ा तो दूर की बात, पंखे तो दूर की बात, मैंने जूते को देखा है। सर्वस और बाटा वालों की, हमारी आम मुकामी जो छोटी मोटी लोकल कंपनी है, इनकी हालत क्या होती है?
इनके जूते बेपेर बन के धक्के खा रहे होते हैं और सेल में लगे होते हैं, रेट गिरा हुआ होता है। वही अगर जेन्युइन पीस को देखें तो उसका रेट कुछ और है, इसका कुछ और है। वजह क्या है कि इसे कंप्यूटर ने पास नहीं किया। एक सिलाई गलत होगी, सिर्फ एक सिलाई, एक जगह से मामूली सी कटन टेढ़ी हो गई, एक जगह से थोड़ा सा टाइट ज्यादा हो गया, एक जगह से उसकी लोकेशन सही नहीं बन पाई है। हाँ, एक मामूली सा सिलाई का फर्क आ गया है, इसने इसको बाहर निकाल दिया है। ये एक्सपोर्ट नहीं हो सका, बाहर नहीं जा सका, यही धक्के खा रहा है। तो हमारा अमल यहां नहीं रहना, इसमें एक्सपोर्ट होना है, ऊपर जाना है। अगर ये सैंपल के मुताबिक ना हुआ, डिमांड के मुताबिक ना हुआ, शुरूत के मुताबिक ना हुआ, और शुरूत के मुताबिक अमल को अमल साले कहते हैं, और साले का माना नेक नहीं है, साले का माना ये है कि उस अमल में सलाहियत हो, उसके पर इतने मजबूत हों कि यहां से वो परवाज कर सके, फ्लाइट ले सके, एक्सपोर्ट हो सके, और फिर अल्लाह के हां वो कबूल हो सके, उसे ओके किया जाए कि वाकई ये काम इस काबिल है कि इसे ले लिया जाए, इसे कबूल कर लिया जाए। एक्सपोर्ट क्वालिटी का अमल, व अमिलुस्सालिहात। अगर अमल में सलाहियत नहीं तो सुनिए, अल्लाह फरमाते हैं वहुम यहसबून अन्नहुम युहसिनून सनआ, वो समझ रहे होंगे हमने अच्छा किया है, नेकी की है, भलाई की है, खैर का काम, अच्छाई का काम, अल्लाह को राजी करने का काम और मोहम्मद रसूल सल्लम को मुतमईन करने का काम। लेकिन हकीकत क्या है कि रब नाराज हो चुका है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके ऊपर अपना इजहार बरहमगी फरमा चुके हैं और उसको रद्द कर दिया गया है, रिजेक्ट कर दिया गया है, मुंह पे मार दिया गया है, तस्लीम नहीं किया गया और एक्सपोर्ट नहीं होने दिया गया, उसे यहीं से निकाल दिया गया है। तो ये अल्लाह फरमाने के बाद कहते हैं उलाइकल्लज़ीना कफरू बिआयाति रब्बिहिम, ये वो बदनसीब हैं कि जिन्होंने काम तो बड़े किए हैं लेकिन अल्लाह पे ईमान नहीं लाए, अल्लाह की आयात को नहीं माना, रब के कुरान को नहीं माना और हकीकत को तस्लीम नहीं किया है, ईमान लेकर के नहीं आए। उन्होंने अल्लाह के साथ खालिस होना नहीं, ये उन्होंने काम दुनिया के लिए किया है, वेलफेयर के लिए किया है, सोसाइटी के लिए किया है, मुआशरे के लिए किया है, माँ बाप के लिए किया है, बहन भाइयों के लिए किया है, अपनी जमात और गुरों के लिए किया है, अपने जत्थे के लिए किया है। तो मैं क्या करूं, जिनके लिए किया था उन्होंने आपको दाद दे दी होगी, मेरे लिए करते तो मैं भी सिला देता, मेरे पास सिला नहीं है। अल्लाह फरमाते हैं वलिकाइही, और दूसरा इन्हें नतीजे के दिन का यकीन नहीं था। ये कहते थे ए जहान मिठा अगला किस डिठा, जो मन में आए वो करो, जो दिल कहे वो करो, जो अपना नफ्स डिमांड करे वही करो। तुम्हें क्या जरूरत पड़ी है कि तुम शर्तों पे जाओ, इखलास पैदा करो, रिया को छोड़ो, ईमान को लाओ, ये सुन्नत के मुताबिक करो, जैसे कौम कहती है वैसे करो, जैसे दुनिया की डिमांड है वैसे करो। रब क्या चाहता है, पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या चाहते हैं, जिन्होंने तवज्जो नहीं की, अल्लाह फरमाते हैं इनकी हालत क्या होगी, फहबितत अमालुहुम, इनके तमाम के तमाम मुआमलात, आमाल, अच्छाइयां, खैर समझ के किए जाने वाले काम, लिए जाने वाले स्टेप, उठाए जाने वाले बोझ, इनके लिए वजन नेकी का नहीं बनेगा, गुनाहों का बोझ बन जाएगा। फहबितत आमालुहुम, सारे मुआमलात बेकार कर दिए जाएंगे, करास मार दिया जाएगा। फला नुकीमु लहुम यौमल क़ियामति वज़ना, इनका मीजान में कोई वजन नहीं होगा, क़यामत के दिन ये सब रायगा चले गए। अस्तगफिरुल्लाह अज़ीम, अल्लाह हमें उन लोगों में से ना करने। हमारे तो अमल पहले ही बहुत थोड़े हैं, मामूली से हैं, ना होने के बराबर है। अल्लाह खैर की तरफ रगबत पहले ही कम हो गई है, शौक और जज्बे पहले ही हल्के पड़ गए हैं। इलाहुल आलमीन, तुझे तेरी इज्जत और किब्रियाई का वास्ता इस हाल में जमा होने वालों के हाल पे रहम फरमा, और ये लोग जहां जहां फैले अल्लाह ये दूसरों के हाल को सही करने और उन्हें मुस्तकबिल और फ्यूचर की फिक्र दिलाएं कि लोगों जिन्होंने नहीं किया उन्होंने तो नहीं किया, जिन्होंने किया था उनकी उम्मीदों पे पानी फिर गया है और बेवजन हो गए हैं अमल, और अल्लाह के यहाँ उनके राई के दाने के बराबर भी इज्जत नहीं रही है, वैल्यू नहीं रही है। प्रॉब्लम क्या आई है कि उनके अंदर वो चार चीजें नहीं पाई गई जो खुलूस की दलील होती हैं,
पहले नंबर पे रब का नाम लेके कोड लगा के, और कलमे के कोड के बगैर इखलास होता ही नहीं है। काफिर जितना मर्जी मुखलिस होके काम करे, अल्लाह कहते हैं तूने बंदों के लिए किया, बंदों के लिए किया। मोमिन जितना मर्जी अपने आप को इखलास के साथ लाए, अगर खुलूस सुन्नत नहीं है, बेकार है अमल। इसकी भी मिसाल ले लें। भाइयों तवज्जो करना, आपका ईमान और जमीर और अकीदा और दलील और कुरान सुन्नत बैना हकायक क्या कहते हैं कि जिस शख्स ने महबूब को गले लगाया हो, सीने लगाया हो, आंखों से देखा हो, दीदार किया हो, महबूब अलैहिस्सलाम का जमाना पाया हो, सिद्ध के दिल से कलमा पढ़ा हो और मारे खाई हो, जिहाद किया हो, अल्लाह और उसके रसूल के साथ शाना बशाना खड़ा हो, कदम ब कदम साथ दिया हो, मुश्किलों की परवाह न की हो, हालात जितने मर्जी बिगड़े हुए हो, उसने महबूब का दामन न छोड़ा हो, और तड़प और तमन्ना लेके, आरजू लेके, रगबत लेके, चाहत लेके अपने घर को छोड़ के महबूब के घर आया हो, कि चल के पूछते हैं कि दिन को तो हम देखते हैं, रातों को महबूब क्या करते हैं, जो रातों को करते हैं हम अपनी अदा वैसी अपना लें। हमने इसको इखलास से निकाला है। सुन्नत अल्लाह की चाहत है कि ऐसे हो, मेरे महबूब जो कहते हैं वो करो, लेकिन हमने उसे छोड़ा हुआ है। लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना वमा आताकुमुर रसूलु फखुदूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। ये इखलास का पहलू है एक, जिसे हमने इग्नोर किया हुआ है। अगर नहीं यकीन आता तो यहां सहाबा की जिंदगियों को देखो। इनकी जिंदगियों में ये जो राहत 3 लोग आए थे, इनके इखलास में कोई शक है? कलमे में कोई शक है? अल्लाह पर यकीन में कोई शक किया जा सकता है? उनकी सोहबत में भी कोई शक है? और फिर सोच क्या लेके आए कि हमें वो करना है जो महबूब करते हैं। और जब पूछा तो देखा आप रातों को क़याम करते हैं। इस अल्लाह के बंदे ने कितनी खूबसूरत बात की, दुनिया की नजर में बज़ाहिर कितनी वैल्यूएबल। आज का कोई पीर होता तो कहता, और लोगों मुरीद हो तो ऐसा हो, कहता है मैं सारी रात जागूंगा, मैंने सोना नहीं है, सारी रात क़याम किया करूंगा, मैंने आराम नहीं करना। ऐसा कोई उठ के आज का होता तो नारे लग जाते, दाद मिलती, सफ़े अव्वल में खड़ा होता, सरे फहरिस्त होता, हमारी नजरों में उसकी इज्जत होती। और दूसरे ने कहा कि मैं आज के बाद रोजे छोड़ूंगा ही नहीं, सदा बहार लाइफ टाइम पूरा हर दिन रोजा रखूंगा, हर दिन रोजा रखूंगा। हमसे तो रमजान का पहला नहीं रखा गया। कितनी जवानों की जमातें हैं माशाल्लाह, जो फजर तक क्रिकेट खेलती रही लेकिन इस वक्त सोई हुई हैं, जिनको सहरी के लुकमे भी लेने मुयस्सर नहीं हुए। ये तेरा शहर है, ये मेरा शहर है, ये तेरी सरजमीन है, ये मेरी सरजमीन है, इसी जमीन के ऊपर। लेकिन वो क्या कह रहे हैं? सदा रोजे रखूंगा। कितना बड़ा ऐलान है, कितना बड़ा ऐलान है। और तीसरा ऐलान क्या किया कि मैं आज के बाद शादी नहीं करूंगा, बच्चों के झंझट में नहीं पड़ूंगा। अल्लाह अकबर। महबूब को उनका ये खुलूस पसंद आया। कितना गहरा खुलूस है, कितना गहरा खुलूस है, हद है, सिहाबी है, जमाना नबूवत है। आपने फौरी ऐलान करवा के क्या किया है? मिंबर लगाया है, आंखें सुरख है। आप क्या कह रहे हैं? लोगो फमन रागिबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी। मेरी सुन्नत में इखलास है और इस इखलास में इत्तेदाल भी है। ये नहीं इखलास का माना कि आप 100 रकत शुरू कर दें जी अल्लाह के लिए पढ़ रहा हूं, 1000 रकत शुरू कर दें अल्लाह के लिए पढ़ रहा हूं, मैं 20 रकत शुरू कर लूं अल्लाह के लिए पढ़ रहा हूं। अरे इखलास, अगर तू मुखलिस होता तो तूने रब की मानी होती। रब ने तुझे कहा था कि मेरे पैगंबर की मान, तूने पैगंबर की मानी होती, सही मानों में मुखलिस होता। आइए ये भी और दूसरा पहलू भी देख ले। काम तो सुन्नत वाला ही करके आए, कुरान पढ़ के आए और महबूब के फरमान पे अमल करके आए। कहा खैरुकुम खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा। तुम सबसे अच्छा वो है, सबसे ज्यादा खैर, सबसे ज्यादा भलाई, सबसे ज्यादा बेहतरी उस फर्द में है, औरत और मर्द में है, जो कुरान सीखता है और सिखाता है, सीखता है और
سکھاتا ہے دو کام، پہلے لیتا ہے پھر امانت کو آگے پہنچاتا ہے۔ دنیا اگر کسی کو ڈگری دے دینا آج کا وزیر اعظم کہ یہ ادارہ سب سے اچھا ہے، ہم اس کا بورڈ بنوا کے باہر لکھ لیتے ہیں تصویر وزیر اعظم کی۔ مظفر گڑھ سے میرا گزر ہوا، وہاں پہ کافی سارے کچھ مثالی ادارے ہیں، صدارتی ایوارڈ یافتہ۔ اگر کسی قاری کو انعام مل جائے تو وہ اپنے ساتھ لکھتا ہے صدارتی ایوارڈ یافتہ۔ اگر کسی مصنف کو یہ تحریر مل جائے صدارتی ایوارڈ یافتہ۔ لوگوں، اس شخص کو ایوارڈ کس نے دی ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس نے بتایا ہے؟ اللہ رب العالمین نے۔ وہی آئی ہے، کیا بتایا؟ پوری کائنات میں سب سے اچھا انسان وہ ہے جو قرآن سیکھتا ہے اور سکھاتا ہے۔ قیامت کا دن ہے، بڑے اعتماد کے ساتھ، بھروسے کے ساتھ کھڑا ہے۔ اللہ پوچھتے ہیں میرے بندے تو کیا لے کے آیا؟ تو کیا لے کے آیا؟ آپ کو اور مجھے وہ بات نہیں بھولتی۔ میں یہاں سے بڑے اعتماد کے ساتھ جا کے گاڑی لگاتا ہوں، پیٹرول فل کرنے کے لیے کہتا ہوں کہ ٹینکی فل کر دے، اس نے فل کر دی۔ بڑے اعتماد کے ساتھ پیسے نکالے ہیں، اس کی ہتھیلی پہ رکھے ہیں۔ گاڑی سٹارٹ کر کے چلنے لگا ہوں تو کہتے جی 1 منٹ رکیے۔ رکا، کہنے لگا جی نوٹ جعلی ہیں، نوٹ جعلی ہیں۔ میں نے کہا بھائی جعلی نہیں ہے، میں ابھی ATM مشین سے نکلوا کے لایا ہوں، باقی آپ تسلی کے ساتھ چیک کر لینا یہی ہوں۔ مجھے اعتماد تھا کہ بینک سے نکلے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے، کوئی پرابلم والی بات نہیں ہوگی، لیکن مشین کچھ اور کہہ رہی تھی۔ بینک کے تھرو سے آئے ہوں، ATM مشین کے ذریعے سے آئے ہوں، میں نے اپنے ہاتھوں سے نکلوائے ہوں۔ اگر وہ 2 نمبر ہے، شرطیں پوری نہیں کرتا، لائنیں پوری نہیں کرتا، روشنیاں پوری نہیں کرتا، اور جو جینون ہے اس کے مطابق وہ نہیں ہے، بھلے شکل ویسی ہے، اسی وقت کراس کیا گیا اور مجھے کہا گیا جی پولیس کیس ہے۔ اپنا تعارف کروایا کہ یار ہم ایسے لوگ نہیں ہیں، نہ ہم یہ کام کرتے ہیں، اگر کچھ ہے تو اس کے پیچھے سے کچھ ہوا ہے، ہمارا اس میں کوئی ایسا نہیں ہے۔ لیکن کوئی بھی ماننے کو تیار نہیں تھا۔ لوگوں، یہاں تو دنیا ہے پھر بھی سن لیتی ہے، محشر کے میدان میں کون سنے گا؟ جب اکیلی جان ہوگی، عربی بھی نہیں آتی ہوگی، اللہ کلام کریں گے، وَلَيْسَ بَيْنَهُ وَبَيْنَهُ ترجمان، بندے اور رب کے درمیان کوئی ترجمانی کرنے والا بھی نہیں ہوگا، اور انبیاء کی حالت یہ ہوگی کہ رب نفسی بول رہے ہوں گے۔ ایسے لمحات کے اندر آئیے، رب پوچھ رہے ہیں کیا لے کے آئے ہو؟ کہتا ہے اللہ قرآن پڑھا تھا، قرآن پڑھایا ہے، میں نے اس کے علاوہ دنیا میں کوئی اور کام کیا ہی نہیں۔ اللہ کہیں گا کذب، جھوٹے جھوٹ بول رہا ہے۔ جھوٹ تو اس نے کیا بولا؟ قرآن پڑھا نہیں تھا، پڑھایا نہیں تھا، پڑھا بھی ہے پڑھایا بھی ہے، لیکن اللہ کیا کہہ رہے ہیں؟ تو نے اس لیے پڑھا تھا کہ دنیا تجھ کو قاری کہے، اخلاص نہیں تھا، میرے لیے نہیں تھا۔ میں عمل صرف وہ لیتا ہوں جو صرف میرے لیے ہو، جو دکھاوے کے لیے ہو، نمود کے لیے ہو، نمائش کے لیے ہو، جس میں ریا کا عنصر ہو، میں اس کو شریکے کے لیے کیے جانے والے کام کو نہیں لیا کرتا، میں اپنا حصہ بھی چھوڑ دیتا ہوں۔ جا فقط کیل، تجھے لوگوں نے کہہ دیا قاری ہے، مقری ہے، آواز بڑی پیاری ہے، بڑا عظیم الشان ہے، زینت القرا ہے، شمس القرا ہے، بڑا پہنچا ہوا ہے، آواز کے اندر عجیب لحن ہے، تجھے یہ داد مل گئی۔ آج میرے پاس تیرے اس عمل کا وزن نہیں ہے، حکم ہوگا فرشتوں اسے پکڑو، اونھے منہ کر کے گھسیٹو اور جہنم میں پھینک دو۔ کس چیز کی کمی رہ گئی؟ دوسرا کام میری نظر میں آج کی دنیا کا سب سے مشکل کام ہے، پیسہ کسی کی جیب سے نکلوانا یا اپنی جیب سے نکال کے دینا۔ بڑا مشکل ہے، ڈالنا آسان ہے، نکالنا بڑا مشکل ہے۔ آپ بچے کو دے کے 100 روپیہ اس سے بعد میں مانگے، وہ نہیں دیتا۔ اللہ نے ہمیں دیا ہے، ہم ہی سے واپس مانگا ہے، اور 2.5% مانگا ہے، ہم دینے کو تیار نہیں۔ لیکن یہ شخص کون تھا؟
اس نے نہ 2.5% دیکھا، نہ 10% دیکھا، نہ دیگر، یہ دیتا چلایا، لگاتا چلایا، کرتا چلایا، بیواؤں کو دیا، مسکینوں کو دیا، یتیموں کو دیا، سوسائٹی کو دیا، قوم کو دیا، اور فلاح و بہبود کے کام پہ لگایا، پل بنوا ڈالے، مسجدیں بنوا ڈالی، مدرسے بنوا ڈالے، کنویں لگوا دیے، پمپ لگوا دیے، مشینیں خرید دی ہیں، سارا کچھ کیا ہے۔ لیکن جہاں جہاں کرتا گیا ساتھ میں اپنے فلیکس اور بینرز بھی لگتے گئے، فوٹو سیشن بھی ہوتا گیا، اخبارات میں بھی آتا گیا، الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا میں بھی نام آتا گیا، مسجدیں بنوا ڈالی، پھٹیاں لگا ڈالی۔ علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ لکھتے ہیں مجموع الفتاوی میں، مسجد بنا کے اپنے نام کی پھٹی لگا دی، پوری کی پوری مسجد کا اجر اور ثواب اس نے کھائی میں ڈال دیا، کھائی میں ڈال دیا۔ ہماری لاکھ مجبوریاں ہوں، لیکن اگر اس نے یہ کیا اللہ کے لیے نہیں کیا، دکھاوے کے لیے کیا ہے، مارا گیا۔ اور اللہ پوچھیں گے بندے کیا لے کے آیا؟ کہا تیرا دیا ہوا مال لٹاتا آیا، لگاتا آیا، چلاتا آیا۔ اللہ کہیں گے جھوٹے، جھوٹ بول رہا ہے، تو نے تو اس لیے کہا تھا دنیا سخی کہے، جا تجھے کہہ دیا گیا آج میرے پاس اجر کوئی نہیں۔ مارا گیا، کمی کس چیز کی تھی؟ اخلاص کی۔ لوگوں، اعمال کا وزن اخلاص کے بغیر اگر ہوتا تو اسے ملتا۔ اور آپ کو پتا ہونا چاہیے ان کا جہنم کا افتتاح ان لوگوں سے ہو رہا ہے، قارون سے نہیں، فرعون سے نہیں، حامان سے نہیں، شداد سے نہیں، ابو جال سے نہیں، ابو لہب سے نہیں، اتبا سے نہیں، شیبہ سے نہیں، بڑے سے بڑے کسی شیطان سے نہیں، بلکہ ہو رہا ہے تو مسلمان سے ہو رہا ہے، محبوب کے امتی سے ہو رہا ہے، کلمہ پڑھنے والے سے ہو رہا ہے، اور مومن سے ہو رہا ہے۔ وجہ کیا تھی؟ اخلاص نہیں تھا، دکھاوا اور نمود۔ اور تیسرے نمبر پہ جو پھنسا ہے، یہ کام دنیا میں دل کو دہلا دینے والا کام ہے، آسان کام نہیں کہ بندہ بیوی بچے چھوڑ کے، مال دولت چھوڑ کے، کاروبار چھوڑ کے، مارکیٹنگ چھوڑ کے، اپنا بزنس اور اپنی ٹریڈ چھوڑ کے، بھرے بازار چھوڑ کے، سب کچھ چھوڑ کے نکل پڑے اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے، دشمن سے آمنے سامنے کھڑا ہو جائے اور صفیں باندھ لے، مسلح ہو جائے، آخری فیصلہ لے لے کہ یا تم نہیں یا ہم نہیں۔ بڑا دیکھا ہے، دعوت دے دے کے دیکھا، اسلم تسلم بول کے دیکھا، اور تمہیں کہا کہ جزیہ دو، اپنے اصولوں کے مطابق رہتے چلے جاؤ، لیکن شریعت کو کراس دی۔ اگر تمہیں یہ بھی قبول نہیں تو آؤ پھر اعلان حرب ہے، میدان جہاد سجا، یہ صفیں بنائی، بہادر بن کے لڑا، شیر بن کے لڑا، دلیر بن کے لڑا، اور اس نے اپنے آلات، اپنے اسلحہ کے اندر مہارت دکھائی، تکنیک کو استعمال کیا، اور اتنا لڑا، لڑتے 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 خود شہید ہو گیا۔ اور اس شہادت کا صلہ کیا ہے؟ کہا خون کا قطرہ بھی زمین پہ نہیں گرتا، اللہ گناہ معاف کر کے سیدھا جنت کا انٹری سرٹیفکیٹ دے دیتے ہیں۔ شہادت ایسا مقام ہے، پوری کائنات کو گواہ بنا دیتے ہیں۔ یہ آیا، کیا لے کے آیا؟ ہتھیلی، اپنی گردن ہتھیلی پہ رکھی ہوئی ہے، ہتھیلی اس پہ گردن رکھی ہوئی ہے، خون تازہ رس رہا ہے۔ اللہ پوچھتے ہیں کیا کر کے آئے ہو؟ کہنے لگا اللہ تجھے پتا ہے تیرے لیے لڑا، جہاد کیا، غازی بنا، پھر لڑا، پھر غازی بنا، پھر لڑا، جب تک شہید نہیں ہو گیا مجھے سکون نہیں آیا، تیرے لیے میں تیری دی ہوئی جان کا نذرانہ پیش کر کے آ گیا ہوں۔ اللہ کہیں گے جھوٹے، جھوٹ بول رہا ہے، دنیا میں تیرا جھوٹ چل گیا، دکھاوے کے لیے، نمود کے لیے، نمائش کے لیے، ریا کے لیے تیرا کام دنیا نے بولا، کسی نے غازی کہا، کسی نے انتھک مجاہد کہا، کسی نے کچھ بولا، کسی نے کچھ بولا، داد مل گئی، تجھے صلہ مل گیا۔ میرے پاس آج صلہ نہیں، تیرے عمل کا وزن نہیں، فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا، ہم نے بتایا تھا، سورہ کہف میں اتارا تھا، اور تو تلاوت کرتا تھا، تجھے پتا نہیں۔ فرشتوں پکڑو گے منہ جہنم کے اندر ڈال دو۔ حضرات میرا رب معاف کرے اگر یہ قاری نہیں بچا، یہ سخی نہیں بچا، یہ مجاہد نہیں بچا، ریا کی وجہ سے، عدم اخلاص کی وجہ سے، تو میں اور آپ کس بات کی مولی؟ آئیں اپنی فکریں کریں، اپنی فکر کریں، اور یہ فکر کرنے کے لیے کوئی زیادہ لمبا چوڑا ٹائم ہمارے پاس نہیں ہے، کیونکہ کل رمضان سے پہلے کتنے لوگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں۔ ہمارا یہ روزہ، ہمارے یہ قیام، ہمارے یہ طعام، ہمارے صیام، ہماری قراتیں، اور یہ ہماری تراویح،
اس کے اندر ہم دو ہی چیزیں پہلو رکھیں. پہلے نمبر پہ اخلاص، اور اس اخلاص کے اندر اللہ کے لیے اخلاص کیا ہے کہ اس کا کلمہ پڑا ہوا ہو، ایمان ہو، اور جو کام کریں خالصتاً رب کے رضا کے لیے، دکھاوے کے لیے نہیں. دائیں ہاتھ سے دیا ہے بائیں کو پتہ ہی نہیں چلے، یہ ہے جسے عرش کا سایہ ملے گا. اور اس نے دیا تھا، جہنم میں ڈالا. اتقوا النار ولو بشق تمرہ، ایک کھجور لے کے بھی جہنم کے درمیان ڈھال بنا دی گئی. تو آئیں اپنے اعمال میں اخلاص رکھیں، معاملات کو سمجھیں. جمی جتنے کام ہیں، نوافل، سنن، لین دین، تعلقات، خوشی، غمی، اپنے ہر عمل کو اپنے خلوص کے ساتھ کہیں اللہ میں تیرے لیے کر رہا ہوں. اللہ اگر کہیں نمود یا نمائش یا دکھاوا آنے بھی لگے تو اللہ مجھے محفوظ کرنا. اللہ میں تیرے اوپر راضی اور تیرے محبوب کی سنت سے مخلص ہو کے میں اس عمل کو اسی طرح کر رہا ہوں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ جو کہا ہے تیری رضا کے لیے ہمیں سمجھنے کی توفیق دے اور ہمارے معاملات کی اصلاح فرما. اور جہاں ہم سے ماضی میں کمی بیشی ہوئی ہے اللہ اس کو اخلاص میں بدل دے. ہم تجدید نیت کرتے ہیں. اقول قولی ھذا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.